شاعر سونے کے حرفوں سے شعر منظم کرتے ہیں، نصف صدی سے طرحی شب داری شہ ہم کرتے ہیں، yeah.
شبیریہ کے اراکین سلام علیکم. یہ شب داری انجمن شبیریہ کی طرح ہی شب داری اہل لکھنؤ کو وہ راہ دکھائی ہے کہ تمام شعرا کے بہتر سے بہتر کلام سے قوم وابستہ ہو اور ان کو کم سے کم سلاموں کو اچھے طریقے سے سننے کا موقع ملے. اور خاص طور سے میں شکر گزار ہوں انجمن شبیریہ کا کہ جنہیں نے اس راہ کو دکھایا مگر اس راہ پہ یہ مضبوطی سے آج بھی کھڑے ہیں. جناب علی یاور صاحب اتحادی ایک شعر فاتحہ جناب میرے بزرگ میرے والد کی جگہ سے انور رہا صاحب ایک شعر فاتحہ جناب کیفی صاحب جو میرے عزیزوں میں سے تھے ایک شعر فاتحہ شمس الحسن مرحوم کی روح کو پڑھ کر بخش دے.
میں